سوال ہے مجھے، دیکھو جہاں بھی پیٹرول ڈیل آ جاتی ہے، خراٹے بھی سوتے ہوئے اتنے آتے ہیں کہ ایک دم سے میرا سانس ٹوٹ جاتا ہے، جو کبھی بھی جان لیوا ہو سکتا ہے اس کا علاج، اس کا بہترین علاج ہے بھائی اس کی سر کا ہجامہ کرواؤ، ہجامہ کرواؤ، سر سے کالا خون نکلے گا اور یہ خراٹے اور یہ جو نیند کا ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ رات کو دیکھو تو صبح اس کی گٹھلی اور کیپ ریموو کر دو اور ان کو گرائنڈ کر کے صبح کے وقت نہار کو پیو، اور اس کے علاوہ دو چھ کھجورے لو، دو صبح دو دوپہر دو شام، اس کی گٹھلی نکال لو، کیپ ریموو کرو، اس کے اندر تل بھر لو، اس کے اندر تل بھر لو، اس کھجور کو چباتے جاؤ چباتے جاؤ چباتے جاؤ چباتے جاؤ چباتے جاؤ میرے بھائی، دو کھجورے صبح دو دوپہر دو شام۔ پروسٹیٹ میں کوئی بھی تکلیف ہوگی میرے بھائی ایک بار آزما کے دیکھو، ان شاء اللہ بہت فائدہ ہوگا، لیکن اس کے لیے بہتر ہے کہ اگر کسی بھائی کو یوٹیرائی ٹریک کے لیے ہوتا ہے کہ یورینری ٹریک کے اندر کوئی انفیکشن ہے، اس کے اندر کوئی سوزش ہے، کوئی پرابلم ہے، اس کے لیے دو چیزیں ہیں، دھنیا اور پودینہ میرے بھائیوں، جس کو پیشاب جل کے آتا ہے، جس کو پیشاب جلن کے ساتھ آتا ہے، جس کو پیشاب قطرہ قطرہ کر کے آتا ہے، جس کو پیشاب اتنی جلن سے آتا ہے کہ چیخے مارتا ہے، صرف ادرک دھنیا اور پودینہ برابر مقدار میں لو، اس کو رگڑ لو، اس کی چٹنی بنا لو، ایک گلاس پانی لو، اس کے اندر رگڑا ہوا پودینہ اور دھنیا ایک چمچ ملاؤ، اس کو اچھی طرح مکس کرو، اگر سبز دھنیا اور پودینہ نہیں ہے تو خشک لے سکتے ہو۔ لڑکی کی عمر 5.5 سال یاد ہے، کمزور ہے، 3 سال کی عمر نہیں، دورہ لال صرف اس کو سجدہ کرواؤ، اس کو سجدہ کرواؤ، اور ایک چھوٹا سا کام،